अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना है ज़ात बारी ताला के लिए और दरूद व सलाम है आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि और आपके आले पाक अलैहिमुस्सलाम पर। प्रोग्राम मारिफत मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में करबला मुअल्ला से आपके हाज़िर खिदमत है। और आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस मौजू पर गुफ्तगू होगी कि हज़रत के ज़हूर के लिए दुआ की क्या ज़रूरत है, क्यों दुआ की जाती है और इसके फ़यूज़ और बरक़ात क्या है। क्या हज़रत के लिए दुआ करना ख़ुद हज़रत के लिए ही फ़ायदेमंद है या उसके फ़यूज़ और बरक़ात वापस हम तक ही पहुँचते हैं। इस उन्वान से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ गुफ्तगू का सिलसिला आज रखेंगे। एक नुक्ता जो मैं बारहा अर्ज़ कर चुका हूँ लेकिन याद दहानी के तौर पे कि हदीस शरीफ में अक्सरू दुआ बिताजील फ़रज, यानी ख़ुद दुआ की ज़रूरत, और ये फरमाया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करो हज़रत के ज़हूर के लिए, चूँकि ज़हूर ही दूसरा जुमला जो है, चूँकि ज़हूर से ही आपके मुश्किलात जो है वो हल होंगे। जो सहल है वो ज़हूर से ही आप लोगों का हो सकता है, बाकी उमूर जो है उससे पहले कभी आसान नहीं हो सकते और हमेशा ये मुश्किलात रहेंगे और हमेशा जो है वो सऊबात और मुश्किलात से आपका सामना होगा जब तक ज़हूर न हो जाए। मख़सूसन जिस तरीके से रिवायात में मिलता है कि मुहिब्बीन अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए मुश्किलात ज़्यादा होंगे, दूसरे लोग भी ऐसे होंगे कि जिनके लिए मुश्किलात होंगे, लेकिन जो मुहिब्बीन है और शियायान अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है उनके लिए मुश्किलात जो है वो ज़्यादा होंगे। ये अमर है और मख़सूसन ये भी कुछ ऐसे आसार मिलते हैं कि इब्तिदाई दौर जो है वो बहुत ज़्यादा शदीद होगा, फिर जितना वक्त जो है वो जाता रहेगा वहाँ पर जो है वो हालात सहल होते जाएंगे। इस किस्म की भी मौजूद है। और एक चीज़ ऐसे रिवायात भी कुछ मौजूद है कि हत्ता आखिरी ज़माने में ज़हूर के नज़दीक का ज़माना जो होगा मुश्किलात मज़ीद तंग हो जाएंगे, यानी हालात जो है वो मज़ीद तंग हो जाएंगे दोस्तदारान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए। बहरहाल इस किस्म के जो है वो हालात है, लेकिन इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि बहरहाल कि बग़ैर ज़हूर के जब तक हज़रत ज़हूर नहीं करेगा तो इस दुनिया के जो मुश्किलात है वो अपनी जगह पर रहेंगे। और ये ज़हूर जो है सिर्फ़ और सिर्फ ये हमारी गलत फ़हमी ना हो कि सिर्फ़ आशिक़ान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए रहमत होगी, नहीं, बल्कि ज़हूर जो है, जो हज़रत का ज़हूर है वो हत्ता कुफ़ार मज़लूमीन के लिए भी, जो मज़लूम कुफ़ार है उनके लिए भी रहमत है। महाराज एज़ाम ने बाकायदा उनके तहक़ीक़ात मौजूद है उस उन्वान से, उन्होंने ये फ़रमाया है कि हत्ता वो जो ज़हूर हज़रत का होगा वो हत्ता हर मज़लूम के लिए जो है वो रहमत होगी। जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि रहमतल लिल आलमीन है, उसी तरीके से आपका फ़र्ज़ंद नामदार हज़रत बक़ियतुल्लाह अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ भी पूरी दुनिया के लिए रहमत है, पूरे दुनिया आलमीन के लिए रहमत है, आलमीन के लिए रहमत है। यानी हर दुनिया का हर मज़लूम जिसके ऊपर जुल्म किया गया है, किसी भी एंगल से जुल्म, 100 तरीके के जुल्म होते, सिर्फ ये तो जुल्म नहीं है कि आपने तलवार उठाई और किसी का सर उड़ा दिया या किसी के ऊपर तशद्दुद कर दिया, बल्कि तशद्दुद माली, हत्ता जो हुक्मरान आज के इस दौर में हुक्मरान ज़्यादातर उनके बच्चे अमीर होते जाते हैं, दूसरे के बच्चों को रुलाते हैं और अपने बच्चों को राहत और आसाइश और रिफ़ा में रखते हैं। तो इन लोगों का भी एहतिसाब होना चाहिए। और ये दुनिया वाले क्या किसी का एहतिसाब करेंगे, एहतिसाब वो एहतिसाब जब अल्लाह की एहतिसाब कर दे, ये जो है वो फिर मजबूत एहतिसाब होगा। तो हर वो मज़लूम जो भी रोया है किसी ज़ालिम की वजह से, उसके बच्चे रोए हैं, हज़रत जो है वो हिसाब लेने वाले हैं। और इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि हज़रत बिल्कुल अपने जद्द अमजद हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि की तरह ही पूरे के पूरे
عالمین کے لیے جہاں کہیں پر بھی انسانیت ہے، ولو یہ کہا جاتا ہے کہ صرف عالمین میں صرف انسان نہیں ہے بلکہ ہر ذی روح کے لیے، بلکہ اس کو جس کو ہم ذی روح بھی نہیں کہتے، ہر اس شے کے لیے کہ جو دنیا میں خلقت ہے، اس کے لیے آپ کا وجود، آپ کے وجود ذیجود یہ رحمت ہے۔ تو بہرحال اس عنوان سے کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ اگر ہم دعا کر رہے ہیں تو دعا جو ہے وہ خود مخلوق الہی پر صلہ رحم کے برابر ہے۔ اور آج انشاءاللہ العزیز اس عنوان سے ہمارے ساتھ محو گفتگو رہیں گے حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید نذر محمد زیدی صاحب قبلہ، اور ان سے رابطہ بھی ہمارا قائم ہو چکا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ کیسے مزاج ہے آپ کے؟ خیر عافیت سے انشاءاللہ؟ شکر ہے، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ، آپ کی دعائیں ہیں۔ سب سے پہلے تو بندہ حقیر اور امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ نہایت تہ دل سے آپ کے ممنون و مشکور ہے کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور خدمت کا یہ موقع ہمیں فراہم فرمایا، اور اس عنوان سے کہ خود ماہ رجب اور اس کے اعیاد جو عید گزری ہے، ولادت گزری ہے، اس عنوان سے آپ کی خدمت میں عرض تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں اور شکر گزار ہے قبلہ۔ اور اگر آپ اجازت دیں تو سوالات کا سلسلہ بھی میں اس عنوان سے شروع کر لوں گا، چونکہ آپ جیسے شخصیت کے لیے کم وقت ہے۔ اور پہلا سوال جو ہے میں نے اپنی کم علمی میں جو ہے وہ تھوڑی بہت گفتگو کی دعا کے عنوان سے، تو دور حاضر میں حضرت کے لیے جو دعا کی جاتی ہے اس کی کیا ضرورت ہے، اس پر قبلہ اگر ایک وضاحت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَبِهِ نَسْتَعِينُ أَهْلَ بَيْتِهِ طَيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ قال الله تعالی فی قرآن الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یوم ندعو کل اناس بإمامہم۔ سب سے پہلے کربلا ٹی وی، امام حسین علیہ السلام و اس کے ارکان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ماہ رجب کی۔ خیر مبارک، مولا اور توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور شکر گزار ہوں کہ اس کار ثواب میں مجھے شریک کیا۔ بزرگواری ہے قبلہ آپ کی۔ ماہ رجب ماہ عصب رحمتوں کا مہینہ ہے، جس میں الحمدللہ ہمارے اہل بیت کی ولادت اور شہادت کی تاریخ مسلسل سلسلہ یہ جاری ہے، اور اس مہینے کو ماہ رجب کو اہل بیت کا مہینہ کہا گیا ہے۔ بے شک بے شک، یہی سبب ہے کہ اس شہر کا نام شہر عصب بھی ہے، یعنی موسلا دھار بارش۔ نعمتیں اس طرح نازل ہوتی ہے کہ جیسے موسلا دھار بارش۔ اللہ اکبر۔ تو بلند سب سے پہلے ہمارے امام اس مہینے میں تشریف لائے، پہلی رجب، پھر تیسری رجب، پھر پانچویں رجب، اور یہ نور چڑھتا چڑھتا پھر ابو الایب آئمہ کی طرف پہنچا، اور 13 رجب المرجب ولادت بسعادت مولا کائنات فاتح خیبر خندق سبحان اللہ، مسیح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد بھی آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ خیر مبارک، شیعوں کے لیے سب سے بڑی نعمت عظمیٰ ہے۔ بے شک، اس جگہ میرے مولا کی ولادت ہوئی کہ جہاں کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا ہے، اللہ اکبر، خانہ کعبہ۔ بے شک، کسی بھی فضیلت سے انکار کرے مولا علی علیہ السلام کی، لیکن ولادت با سعادت کو جو خانہ کعبہ میں 13 رجب المرجب کو نزول علی علیہ السلام ہوا ہے، اس کو پوری دنیا کا کوئی بھی مسلمان یا کوئی بھی انسان جھٹلا نہیں سکتا۔ اور بقول ایک بہت مشہور و معروف زاگر کے کہ جب پوری دنیا کی کانفرنس ہوئی اور اس میں سب نے اپنے اپنے رہبروں کی تعریف کی کہ کائنات میں سب سے رہبر کس کا کتنا اچھا ہے، اور کس کا کیا شرف ہے، اور کس کی کیا فضیلت ہے، تو انہوں نے ورلڈ کانفرنس میں بیان کیا کہ جو شرف میرے رہبر علی علیہ السلام کو ملا ہے، سبحان اللہ، وہ کسی کو ملا ہے۔ تو نیچے بیٹھنے والوں نے سوال کیا ایسا کیا صفت ملی آپ کے رہبر کو؟
जो किसी मजहब के लीडर को नहीं मिली। जी। तो उन्होंने बयान फरमाया, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, कि दुनिया के मजहब धर्म का कोई भी रहबर लीडर उसके इबादत खाने में पैदा नहीं हुआ है। अल्लाह अकबर, लेकिन ये अल्लाह सिर्फ अकबर, हमको है सुभान अल्लाह, कि मौला अली अलैहिस्सलाम इबादत खाने में पैदा हुए हैं। वाह, और वो भी सुभान इबादत अल्लाह, खाना तमाम मुसलमानों के इबादत का माहसल क़िबला है, बेशक और उसी बेशक, में अली की विलादत हुई है। वाह, ये शरफ किसी मजहब के किसी और लीडर को नहीं मिला है। सुभान अल्लाह, क्या बात है, माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फ़ख्र है कि हम ऐसों को मानते हैं जी कि जिसका रिश्ता अल्लाह के घर से और अल्लाह की तौहीद से ऐसा है जी, कि वो आया भी अल्लाह के घर में है, वाह, और जब दुनिया से गया है तो वो भी अल्लाह के घर से गया है। बेशक बेशक, किसी को हक नहीं है ये जुमला कहने का सिवाय मौला अली अलैहिस्सलाम के फुज़्तो बिरब्बिल काबा। वाह वाह, ये सिर्फ अल्लाह को हक है कि मैं कामयाब हो गया रब्बे काबा की कसम। सुभान अल्लाह। तो बहरहाल वक्त बहुत कम है, जैसे खादिम भाई ने बोला है। असल शुक्रिया। मौजू पे आते हैं। सवाल ये है, और बच्चे क्वेश्चन भी करते हैं, कि इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फरजो शरीफ कब आएंगे, कब तशरीफ लाएंगे, जुल्म बढ़ गए। जैसा हालत हाजरा का माहौल है और माशरा है और दुनिया जी की भाग दौड़ी चल रही है, जी, ऐसे माहौल में वाकई ज़रूरत है हमको ऐसे एक नायब की, ऐसे एक रहबर की, ऐसे एक मददगार की, सुभान कि जो अल्लाह, हमारी मदद करे। बेशक, मुसलमान दर बदर की ठोकरें खा रहा है, जी तो अशद ज़रूरत है हालात बेशक, हाजरा में। और हम दुआ भी करते हैं मुसलसल, और दुआ भी पढ़ रहे हैं अपनी नमाजों में, मौला आ जाइए। वाकई ये दौर है मौला को बुलाने का, लेकिन बेशक, शर्त यह है कि मौला से लो लगाइए, बेशक, मौला से फरियाद कीजिए। जी और कुरान मजीद बार बार मुतवज्जे कर रहा है, जी, बार बार आयतों में कह रहा है। कुरान मजीद की ही मशहूर मारूफ मैंने सूरह इसरा की आयत पढ़ी है, जी, कि यौम नदू कुल्लु उनासिन बिइमामिहिम, अल्लाह, कि हम आखिरत में हर उम्मत को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे। सुभान अल्लाह, बेशक, तो अब भी कुरान मजीद की आयतों पे गौर कर लीजिएगा। ये जमाना नहीं खाली है इमाम के वजूद से, इसलिए कि अगर इमाम का वजूद खत्म हो जाएगा, दुनिया खत्म हो जाएगी। वाह, यानी जहां परवरदिगार ने, जब दुनिया में इमाम का वजूद तस्लीम करोगे, जी, तभी तो आखिरत में इमाम के साथ आप खड़े हो सकते हैं। सुभान जब अल्लाह, आपने दुनिया बेशक, में इमाम ज़माना को ना माना, तो फिर कुरान की इस आयत का क्या होगा। लेकिन अल्लाह बार बार कुरान में मुतवज्जे फरमा रहा है कि जी, हम हर उम्मत को, हर शख्स को इमाम के साथ बुलाएंगे। अल्लाह अकबर, तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी वक्त है कि इमाम को तस्लीम कर लीजिए, इमाम के नक्शे कदम पे जिंदगी गुजारिए, इमाम को दिल से बुलाइए, बेशक, लो लगाइए। इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजो शरीफ जरूर मदद करते हैं। बेशक, और सवाल कोई करिए तो उसके बाद बोला। जी जी क़िबला जी, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने वजाहत फरमाई, और इस उन्वान से कि यकीनन हज़रत अगर ज़हूर नहीं फरमाएंगे तो मुश्किलात हल नहीं हो सकते। इस उन्वान से कि ऐसी कौन सी दुआ का क्या तरीक़ा होना चाहिए हमारा, और ऐसी कौन सी दुआएं हैं कि जिनको पढ़ना चाहिए, और क्या इसकी जो है वो आसार होंगे, इस पर भी मज़ीद अगर कुछ गुफ्तगू फरमाएँ। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे तो रिवायात में तो बहुत सारी दुआएं इमाम जी ज़माना जल्लल्लाहु ताला फरजो शरीफ के लिए वारिद हुई है। हमारे उलमा ने भी बताया है और इमामों ने बताया। जी और कसीर तादाद में जो दुआएं मोमिनीन के दरमियान पढ़ी जाती है, जैसे अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यकल हुज्जत इब्न अल हसन अल अस्करी, जी, ये दुआ कसीर तरीके से पढ़ी जाती है हर नमाज के बाद मोमिनीन। या दुआए फरज है, वो भी इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फरजो शरीफ से जी, मुराद है कि उसको पढ़ा जाए। और ऐसी दुआ पढ़ी जाए कि जिससे दिल लगे कि हाँ वाकई आपका दिल किसी को पुकार रहा है, जी, सुभान तो अल्लाह, फिर इमाम जल्दी आएंगे। और इसमें बेशक, कोई शक नहीं है, इमाम खुद तड़पते हैं चाहने वालों से मिलने के लिए। अल्लाह ऐसे बहुत अकबर, सारे वाकयात आप मुझसे बेहतर जानते हैं और मोमिनीन भी सलामत जानते है, हैं तारीखों में, कि जिसने दिल से इमाम को बुलाया, इमाम हाजिर हो गए। क्योंकि इमाम अल्लाह वक्त का अकबर, मोहताज नहीं है, अल्लाह अकबर, इमाम वक्त
محتاج نہیں ہے. بس شرط یہ ہے کہ آپ ایسی دعائیں پڑھے، قرآن مجید کی تلاوت کرے. ایسی اماموں نے جو دعائیں ارشاد فرمائی ہے اس کو پڑھے اور اپنے عقیدوں کو صحیح کرے تو امام ضرور تشریف لائیں گے اور امام ضرور مدد کرائیں گے. ایسے واقعات ہیں کہ جس مجتہد کے واقعات ہمارے درمیان میں ملتے ہیں، ایسے ایسے علماء اور ایسے ایسے مجتہد گزرے ہیں کہ جنہوں نے امام زمانہ کو پکارا، امام آئے اور آ کے بشارت دی کہ اگر تم ہمیں بلاتے ہو تو پھر ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم آتے نہیں ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ ہمیں دل سے بلاؤ، ہمیں عقیدے سے بلاؤ، ہمیں طہارت سے بلاؤ، نفس کو پاک رکھو، دل کو پاک رکھو برائیوں سے، تو ہم ضرور تشریف لے آئیں گے. تو واقعی جو عموماً دعائیں پڑھی جاتی ہے وہ تو دعائے فرج ہے، اللہم کل ولی ہے. باقی دعائیں بہت ساری اور وارد ہوئی ہے روایات میں، کیونکہ مومنین طولانی دعا سے بچتے ہیں اور ڈرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ جملہ ہمیشہ ہمارے یہاں ہندوستان میں تو الحمدللہ ہر نماز کے بعد پکارا بھی جاتا ہے، یا امام زمانہ تشریف لے آئیے آپ، جو ہے وہ دعائیں پڑھی جاتی ہے امام کو بلانے کے لیے. لیکن یہ ضرور امام جو ہے اس پہ لبیک کہیں گے. آپ کی شرط یہی ہے کہ آپ کا عقیدہ صحیح ہو، آپ کا دل صحیح ہو، آپ کا نفس پاک ہو، ضرور امام تشریف. بے شک قبلہ، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی. آخر میں اگر مومنین کے لیے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے عنوان سے کوئی میسج ہے تو ارشاد فرمائے. بسم اللہ. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، مومنین کے لیے بہت سارے پیغامات امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے روایات اور کتابوں اور تفاسیر میں ملتے ہیں کہ مومنین جو ہے آپس کا اختلاف ختم کرے. اور چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام کی بہت مشہور و معروف حدیث بھی ملتی ہے اپنے چاہنے والوں کے لیے، مومنین کے لیے، کہ جب تمہیں کبھی دنیا کے کام فرصت دے تو تم ہمارا ذکر کیا کرو، اس لیے کہ ہمارا ذکر تمہارے لیے رحمت ہے، ہمارا ذکر تمہارے لیے نعمت ہے، ہمارا ذکر تمہیں مصیبتوں سے بچاتا ہے. اللہ اکبر. تو دیکھنا یہ ہے کہ کس کی تڑپ امام کے لیے کتنی ہے اور کتنا وہ امام کو یاد کرتا ہے. اور کسی نے پوچھا تو چھٹے امام سے ہی روایات میں ہے کہ مولا میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں. امام نے فرمایا ہم بھی بہت آپ سے محبت کرتے ہیں. تو پوچھا کہ مولا آپ کتنی محبت کرتے ہیں؟ تو مولا نے فرمایا تو اپنے یہ دل سے پوچھ کہ جتنی تیرے دل میں ہماری محبت ہے اس سے کہیں زیادہ ہمیں تم سے محبت ہے. تو یہ انسان کا دل بتاتا ہے. اور ایسے حالات میں جیسے پورا شوب ماحول چل رہا ہے حالات حاضرہ میں، ایک ہی آپ کو شخصیت بچا سکتی ہے، وہ ہے امام. امام سے لو لگائے رکھیے، امام کی دعائیں پڑھیے، امام سے توسل کیجئے، امام زمانہ کو یاد کیجئے، تو آپ مصیبتوں سے محفوظ رہیں گے. باقی کوئی کہیں آپ کو اطمینان نہیں ملے گا، صرف امام کے ذکر میں اطمینان ملے گا، یا اللہ کے اطمینان میں آپ کو ذکر میں اطمینان ملے گا. ساری دنیا کی باتیں جو ہے آپ کو بھٹکائے گی، آپ کو بہکائے گی، لیکن ذکر امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف آپ کو صحیح راہ دکھائے گا اور آپ کو بھٹکنے نہیں دے گا، آپ کو مصیبتوں سے بچائے گا. تو مومنین کے لیے یہی امام کا پیغام ہے. اور اکثر ملتے ہیں کہ بس جو تم پہ واجبات کیا گیا ہے واجب اس کو پورا کریے، گناہوں سے دور رہیے اور ہم سے لو لگائیے، ہم ضرور آپ کی مدد کے لیے آئیں گے. بے شک بے شک. قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ نے فرمائی. کسی اور وقت پر بھی انشاءاللہ آپ سے وقت لینے کی کوشش کریں گے تاکہ اس فیض عظیم سے فیضیاب ہوتے رہے. اور آپ کے صحت کے لیے بھی دعا گو ہے کہ مولا آپ کو صحت عطا فرمائے انشاءاللہ العزیز، مولا آپ کو حفظ فرمائے. میں بھی بہت مشکور ہوں امام حسین ٹی وی کا اور آپ سبھی ارکان کا کہ مولا آپ کو جو آپ کی دلی حاجات قبول فرمائے. شہر رجب ہے اور ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے. اور جو مومنین کربلا یا نجف سے ابھی تک مشرف نہیں ہوئے ہیں مولا اپنی زیارت کے لیے انہیں جلد سے جلد طلب فرمائے. الہی آمین، الہی آمین. قبلہ مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ سے اجازت چاہیں گے. فی امان اللہ. اللہ حافظ. اللہ بتائیے گا، حاضر خدمت ہوں. السلام علیکم انشاءاللہ. اللہ حافظ. بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ سماعت فرما رہے تھے حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید نذر محمد زیدی زینبی صاحب قبلہ سے. اور بہت ہی خوبصورت گفتگو انہوں نے اس عنوان سے فرمائی کہ یقیناً
حضرت کو اگر ہم پکارتے ہیں تو ہماری آواز کو حضرت سماعت فرماتے ہیں، اور حتیٰ زیارات میں یہ جملہ جو ہے وہ بڑا معروف ہے کہ جو ہم کہتے ہیں اذن دخول میں مخصوصاً کہتے ہیں کہ ہم آپ کو سلام کرتے ہیں وَيَرُدُّونَ سَلَامِي، حتیٰ آپ ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ یعنی گویا ہم جب بھی داخل ہوتے ہیں، چاہے حرم حضرت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام ہے، حرم امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ہے، قازمین ہے، سامرہ ہے، مشہد مقدس ہے، جہاں کہیں پر بھی جاتے ہیں تو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وَيَرُدُّونَ سَلَامِي، آپ ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ ہم جب بھی آپ کو سلام کرتے ہیں، رد جواب جو ہے پھر حکم بھی ہے کہ اس میں جو ہے سلام جب آپ کو کرے تو اس سے بہتر اس کو جواب دو، یا اس طریقے سے جواب دو یا اسے بہتر جواب دو۔ تو ہمارے سلام کے جواب دیے جاتے ہیں۔ یہ اور چیز ہے کہ ہماری خود جو ہے ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ہم سن سکے، لیکن یہ ہے کہ امام ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں اور اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ تو چیجائی کہ امام جس امام کا زمانہ ہے حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف، تو یقیناً ہم جو کچھ بھی کہتے ہیں حضرت اس کا جواب دیتے ہیں اور حتیٰ سماعت فرماتے ہیں، حتیٰ ہم سے، اور اپنی واضح احادیث ہے کہ اگر ہمارا ہاتھ آپ لوگوں پہ نہ ہوتا تو دشمن تم لوگوں کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیتے۔ جس طریقے سے یہ حالات ہے آج کے اس دور میں، یعنی کس قدر لوگ جو ہے وہ خون کے پیاسے بیٹھے ہیں، کر سکتے ہیں کچھ نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اوپر خدا کا ہاتھ ہے، اور خدا کا ہاتھ اس کا خلیفہ برحق ہوتا ہے جو خلق کے اوپر اس کی اطاعت کو واجب کر دی گئی ہے۔ تو بہرحال اس عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، اور اس عنوان سے مزید بھی انشاءاللہ علماء کرام سے استفادہ کریں گے اور اس عنوان سے جو ہے مزید گفتگو کریں گے۔ وقت تقریباً انتہا پر ہے، اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔